الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله صفوں کو درست کریں اگلی صفوں کو پورا کریں صفوں کے درمیان جگہ خالی نہیں چھوڑیں اوپر والے ساتھی بھی اپنی صفوں کو درست کریں اللہ اکبر الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضال الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ فَقَدِ اسْتَمْسَكَ بِالْعُرْوَةِ الْوُثْقَى لَا انْفِصَامَ لَهَا وَاللَّهُ سَمِيعٌ عَلِيمٌ اللَّهُ وَلِيُّ الَّذِينَ آمَنُوا يُخْرِجُهُمْ مِنَ الظُّلُمَاتِ إِلَى النُّورِ والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون الله سمیع اللہ لمن حمدہ اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله سمع الله لمن حمده الله الله أكبر الله الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله میں آپ سب دوستوں کی طرف سے ان سارے دوستوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکبادی پیش کرتا ہوں جنہوں نے رات دن محنت کر کے اللہ کے اتنا گھر خوبصورت بنایا اپنا رزق حلال لگایا محنت کی وقت لگایا اللہ ان کو جگہ دے اللہ ان کے گھروں کو آباد فرما اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما اللہ ان کے رزق میں برکتیں دے سارے ساتھی دل کی گہرائیوں سے ان کی یہ دعا کریں اللہ ان کی تمام مشکلات کو آسان فرما بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ واصحابہ یا اللہ جن دوستوں نے اپنا وقت لگایا سرمایہ لگایا پیسہ لگایا تیرا گھر بنایا اللہ ان کی تمام جائز ضروریات کو پورا فرما اللہ ان کی ہر مشکل کو آسان فرما یا اللہ ان کے کاروبار میں رزق میں برکتیں نصیب فرما ان کے گھروں کے اندر خیر و برکات نازل فرما دنیا کی ہر آفت سے دنیا کی ہر بلا ہر مصیبت سے اللہ ان کی حفاظت فرما الہ العالمین جن دوستوں نے موتا کی بخشش کی دعا کے لیے کہا ان کے مرنے والوں کو جنت کی جگہ دے یا اللہ جن دوستوں نے بیماروں کی شفا کی دعا کے لیے کہا تمام کے بیماروں کو شفا کاملہ عاجلہ نصیب یا اللہ تیرے نام سے ہم نے آج اس مدرسے کی ابتدا کی ہے اللہ قیامت تک اس کو آبادی نصیب ہر شر سے ہر بلا سے ہر دشمن سے ہر حاسد کی حسد سے اللہ ان کی حفاظت فرما ہمارے قاری محمد علی صاحب کی اللہ خدمات کو منظور و مقبول فرما اس مدرسے میں پڑھنے والے بچوں کو اور قرآن پاک کا علم اور نور نصیب فرما جو ساتھی مدرسے کا تعاون کرتے ہیں اللہ ان کے مال کے اندر جان کے اندر اولاد کے اندر گھر بار کے اندر کاروبار میں ملازمتوں میں برکت نصیب فرما یا اللہ ہم سب کو مرتے وقت کلمہ نصیب فرما قبر کے عذاب سے جہنم کے عذاب سے ہم سب کی حفاظت فرما یا اللہ ہم سارے تیرے فضل و کرم کے محتاج ہم سب پہ اپنا فضل و کرم نازل فرما یا اللہ تو ہم سب سے راضی ہو ہمارے اعمال ہمارا کردار وہ تو نہیں جو تجھے راضی کر سکے اللہ لیکن تو راضی ہونے والا ہے ہم سے راضی ہو یا اللہ تو رحمان و رحیم ہے رحم کرنے والا ہے تو ہم سب پہ رحم فرما قیامت والے دن اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں حوض کوثر کا جام نصیب فرما قیامت والے دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہم سب کو شفاعت نصیب فرما یا اللہ ہانگ کانگ میں جتنی مسجدیں ہیں مدرسے ہیں اللہ تمام کی حفاظت فرما جتنے لوگ ان کی خدمت کرتے ہیں اللہ ان کی خدمات کو منظور و مقبول فرما خاص طور پر یا اللہ ختم نبوت کے مدرسوں کو ترقیاں نصیب فرما یا اللہ ان مدرسوں کی اپنے خزانہ غیب سے مدد فرما
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.